اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرت معاذ جہنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے بیان کیا ہے کہ رسول اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما رہے تھے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وقل الحمد للہ الذی لم یتخذ ولدا ولم یکن له شریک فی الملک ولم یکن له ولی من الذل وکبرہ تکبیرہ۔ ترجمہ، تمام خوبیاں اسی خدائے پاک کے لیے ہیں جو نہ اولاد رکھتا ہے، نہ اس کا کوئی سلطنت میں شریک ہے، اور نہ کمزوری کی وجہ سے اس کا کوئی مددگار ہے، اور اس کی خوب بڑھائیاں بیان کی جائیں۔ یہ آیت عزت ہے۔ فائدہ، جو کوئی مذکورہ آیت قرآن صبح و شام پڑھ لیا کرے، دونوں جہاں میں عزت نصیب ہو، کسی مجلس یا حاکم کے سامنے جانے سے پہلے 3 مرتبہ پڑھ لے تو عزت پائے گا۔